अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं सदफ यासिर। आज शहीद बेनज़ीर भुट्टो की 14वीं बरसी है। 27 दिसंबर 2007 की शाम पीपल्स पार्टी की चेयरपर्सन और साबिक वज़ीर-ए-आज़म रह चुकी शहीद बेनज़ीर भुट्टो रावलपिंडी में लियाकत बाग में जलसा करने के बाद जब अपनी रिहाइश का जा रही थी, वहाँ पर बुज़दिलाना दहशतगर्दी का निशाना बनी। उस वक्त उनकी शहादत पूरी कौम के लिए बहुत ही अफसोसनाक थी। पूरी कौम जो है वो गम में डूब गई थी। और ये सिर्फ पीपल्स पार्टी का नुकसान नहीं था, बल्कि पूरे मुल्क का, कौम का और कौमी सियासत का नुकसान भी समझा जाता है आज भी। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो जो थी वो निडर भी थी, बेखौफ भी थी और जुर्रतमंद भी थी। इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब वो जिला वतनी में होने के बावजूद उन्होंने इरादा कर लिया कि वो वतन वापस जाएंगी और सियासत में दोबारा कदम रखेंगी। 18 अक्टूबर 2007 को वो पाकिस्तान में आई और तब भी दहशतगर्दी का हमला हुआ, जिसमें कई अफराद जाँ बहक हुए और कई ज़ख्मी भी हुए। लेकिन यहाँ से उनकी बहादुरी का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो फिर भी नहीं डरी, कोई खौफ नहीं आया। ठीक 2 महीने बाद यानी कि 27 दिसंबर 2007 को वो फिर से कारकुनों के बीच निकली, लेकिन बदकिस्मती से उस दिन उन्होंने जामे शहादत नोश कर लिया। तो उनकी शहादत पर पीपल्स पार्टी के रहनुमा क्या तासुरात रखते हैं, उन्हीं से जानते हैं। अभी मेरे साथ पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमा मौजूद हैं। ख़ास तौर पर मैं अभी बात करूंगी, पीपल्स पार्टी के सिटी सदर हैं राना नईम साहब, मैं उनसे बात करूंगी। यकीनन जो है शहीद बेनज़ीर भुट्टो, उनका जाने का सबको दुख है। उनके सियासी जो सफ़र है उसको कैसे देखते हैं आप? बहुत शुक्रिया 41। बिलाशुबा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की सियासत में एक ऐसा नाम है कि भुट्टो साहब के बाद इस मुल्क की सियासत उन्हीं के गिर्द घूमती है। उनका जो किरदार है वो बहसीत एक सियासतदान के उसको ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया मानती है। उनकी सियासी जदोजहद का जहाँ तक ताल्लुक़ है, बीबी साहबा ने अपनी सियासी जदोजहद और सियासी और अमली सियासी ज़िंदगी जो पाई है वो भुट्टो साहब से भी ज़्यादा दुश्वार और कठिन थी। उन्होंने एक ताज़ा दम डिक्टेटर ज़िया-उल हक का मुकाबला किया और जहाँ पर कैद, कोड़े, फांसियाँ मौजूद थीं, इसके बावजूद उन्होंने इस मुल्क में मैन डोमिनेटिंग सोसाइटी में मर्दाना वार सियासत की और इस मुल्क के गरीब, महकूम और बेकस आवाम को एक नई जुर्रत, हिम्मत और हौसला दिया। और जिस जवां मर्दी और हौसले के साथ उन्होंने अपनी जान का नजराना इस मुल्क के इस्तेहकाम और आवाम की बेहतरी के लिए दिया, वो हमेशा याद रहेगा। और हम उनके अधूरे मिशन को पीपल्स पार्टी की मौजूदा क़यादत की निगरानी में बिल्कुल पूरा करेंगे और अपने इस मिशन में कामयाब होंगे। बिल्कुल ऐसे ही है। उनकी जो भी जिद्दोजहद थी उसे आगे लेकर यकीनन चलना चाहिए। तो आप मुझे बताएं कि वो पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म भी थी। आप मुझे बताएं, पहली खातून वज़ीर-ए-आज़म भी थी, तो एज़ ए खातून आप देखते हैं और एज़ ए वज़ीर-ए-आज़म उनका काम कैसे देखते हैं? उनकी जब सियासत थी उसको कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा की बरसी के लिए सारे एहतमाम हो रहे हैं और आज उसी हवाले से सिटी 41 का प्रोग्राम है। तो हम मैसेज ये देना चाहेंगे कि मोहतरमा की जो सियासत थी, बल्कि मैं यूँ कहूँगा कि मोहतरमा ने जो सियासी किरदार अदा किया उसके पीछे उनकी एक सोच थी। अगर हम उस सोच को मैच करें थोड़ा सा फॉलोअर्स के तौर पर, उन्होंने एक ज़हनवी किरदार अदा किया कि जो ज़हनवी किरदार था कि वालिद की शहादत के बाद उन्होंने उस बेटे को उठाया। उठाने के बाद तमाम मुल्क के अंदर, बल्कि उनका एक नारा था कि बेनज़ीर हमारे सारे 4 सूबों की ज़ंजीर। उसका मतलब ये था कि बीबी पूरे पाकिस्तान को मुत्तहद करके सियासत को उस लहज पे, उस नहज पे लाना चाह रही थी जो सियासत की असल बेस है। तो मगर पाकिस्तान के अंदर जो भी लोग पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करना चाहते हैं, वो पीपल्स पार्टी से हों, बल्कि हमारे तमाम लीडरान्स जिन्होंने ये काम किया, उनको पर्दाए सियासत से हटाने की पूरी कोशिश की गई, हत्ता कि उनकी जान के साथ भी खेला गया। लेकिन हम इंशाल्लाह ये वादा करते हैं अपनी क़यादत से, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से, कि हम उनके मिशन को पूरा करेंगे। ठीक है, बिल्कुल ऐसे उनके मिशन को भी पूरा करेंगे। तो आप मुझे बताएं कि उनके मिशन को हमें आगे लेकर यकीनन चलना चाहिए। उनका आज ना होना यकीनन एक बहुत बड़ी कमी है। इसको कितना बड़ा नुकसान मानते हैं इस मुल्क के लिए, सियासत के लिए? देखिए जी, जैसे हमारे कायद जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपना एक मकाम इस पाकिस्तान में बनाया
اور غریب لوگوں میں اپنا ایک نام پیدا کیا، اور آج تک بھی ایک غریب آدمی ان کے نام سے زندہ ہے میرے خیال میں پورے پاکستان میں۔ اسی طرح محترمہ بے نظیر بھٹو کا بھی نام، اور یہ جو ہم سال بعد ان کی برسی مناتے ہیں، یہ دیکھیں کہ پوری جب تک یہ دنیا قائم دائم ہے انشاءاللہ ہم ان کی برسی مناتے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو محترمہ بے نظیر بھٹو نے غریبوں کے لیے آج بھی کام کیا ہے، وہ میرا خیال کوئی بندہ نہیں کر سکتا۔ بہت شکریہ۔ بالکل ایسی ہے، تو یقیناً انہوں نے غربا کا بھی خیال رکھا، ان کے لیے بھی کافی کام کیا، اس جدوجہد کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی ماشاءاللہ آپ نے بڑی خوبصورت کویشچننگ کی، اچھا لگا۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو، میں تو بڑے مان سے یہ بات کہتا ہوں کہ آپ نے پہلا سوال کیا تھا کہ ان کی سیاسی زندگی کا، تو انہوں نے یہ بڑی خوشائند بات ہے کہ انہوں نے اپنی سیاسی زندگی کا آغاز فیصل آباد سے کیا تھا۔ ان کا پہلا جلسہ فیصل آباد میں ہوا تھا، اقبال پارک دھوبی گھاٹ میں۔ کیونکہ محترمہ نصرت بھٹو صاحبہ تشریف لا رہی تھیں، لیکن نصیب دشمنہ ان کی طبیعت ناساز ہو گئی، جس بنا پر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو فیصل آباد آنا پڑا، اور انہوں نے اپنی زندگی کا پہلا جلسہ فیصل آباد سے کیا۔ یہ فیصل آبادیوں کے لیے بہت بڑی بات تھی۔ دوسری، پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ استحکام پاکستان کے لیے بات کی ہے۔ اس وقت آپ کسی بھی دور میں دیکھ لیں، شہید بابا ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں دیکھ لیں، شہید رانی محترمہ بے نظیر بھٹو کا دور دیکھ لیں، یا آصف علی زرداری صاحب کا دور دیکھ لیں، کہ جس وقت ایسی طاقتیں کہ جو ملک دشمن تھیں وہ پاکستان توڑنے کے درپے ہوتی تھیں، تو پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے ہمیشہ اتحاد، یگانگت اور یکجہتی کا درس دیا اور قوم کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا نصب و لین ہے۔ شہید بابا ذوالفقار علی بھٹو بھی مری بوٹی قبائل کے یہاں جاتے تھے اور ان کو پاکستان کی چین میں لے کر آتے تھے۔ محترمہ شہید رانی بے نظیر بھٹو صاحبہ نے بھی ہمیشہ استحکام پاکستان کے لیے کام کیا، انہوں نے غربا کے لیے بے پناہ کام کیا، اور آپ دیکھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے ہر دور میں عوام کے لیے جو کام کیا ان میں ملازمتیں دینا بھی تھا۔ ابھی پچھلے دنوں 16,000 ملازمین کو کورٹ نے نہیں ریسٹور تو اب پیپلز پارٹی نے کروایا نا، کہ 16,000 ملازمین کو نوکریوں سے باہر کیا، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اس پر سٹینڈ لیا، اور پاکستان کے جو اچھے دانشور قسم کے بیرسٹر تھے ان کے ذریعے ہم نے اس کو ریسٹور کرایا۔ آپ بتائیں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو آج ہم میں نہیں ہے، تب کی سیاست کیسی دیکھتے ہیں، اور اگر وہ آج ہم میں ہوتی تو سیاست میں کیا بہتری دیکھتے ہیں آپ؟ محترمہ بے نظیر بھٹو کی خاص بات یہ ہے کہ جب ہم یہ نعرہ لگاتے ہیں نا چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے نظیر، جو اس بات کی عکاسی کرتا ہے ہر صوبے میں پارٹی کی بنیادیں تھیں، تو بنیادی وجہ یہ ہے پیپلز پارٹی کی مقبولیت کی، انہوں نے غریب کا اور مزدور کا نام لیا، اس لیے پارٹی ہے دو حصوں میں تقسیم ہے ووٹ اس ملک کا، ایک بھٹو ایک اینٹی بھٹو۔ بالکل ایسے میں یہ چاہوں گی جو یہاں پر جتنے بھی پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں وہ مجھے مختصر سیاسی سفر کے بارے میں بتاتے جائیں۔ جس معاشرے میں عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھا جاتا تھا، اس معاشرے میں بے نظیر کا وزیر اعظم بننا بہت بڑا معجزہ تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے بے نظیر کی سالگرہ کے موقع پر ان کو کہا میں تمہیں کوئی تحفہ نہیں دے سکتا سوائے عوام کے ہاتھ کے۔ مذہب کے جنت ماں کے قدموں تلے ہے اور سیاست کی جنت عوام کے قدموں تلے ہے۔ تم اس وقت تک عظیم نہیں ہو سکتی جب تک عوام کی پاؤں کی مٹی کو چھو نہ لو۔ آپ کیا کہیں گے؟ پاکستان پیپل پارٹی قیام پاکستان سے لے کے اب تک کی ایک ایسی جماعت ہے، نہ پہلے قائم ہوئی تھی، قائد اعظم مسلم لیگ کو لے کر چل رہے تھے، اس کے بعد اگر کوئی سیاسی کاد کاٹ کی جماعت تھی جو پاکستان کو وفاق کی بنیاد پر لے کر چل سکتی تھی وہ پیپل پارٹی تھی۔ لہذا پیپل پارٹی کو ہر اسٹیبلشمنٹ نے اس لیے کرش کیا کہ یہ غریب کو آواز بنتی ہے، یہ امراء کی بھی آواز بنتی ہے، یہ 14 نکات کی بھی حفاظت کرتی ہے، یہ چاروں صوبوں کی زنجیر بھی بنتی ہے۔ یہ اگر آپ وفاقی
हुकूमत को देख लें या सूबाई खुद मुख्तारी को देख लें, ये सबको साथ लेकर चलने वाली पार्टी है। ऐसी है कि ये जमात जो है सबको साथ लेकर चलती है। बीबी ने मज़ाइल टेक्नोलॉजी दी, उनके बेशुमार हैं काम उनके, तो हम सब जा रहे हैं उधर उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए। मेरा भाई भी शहीद हुआ है बीबी के साथ, तो इंशाल्लाह ताला हम सब जा रहे हैं उनको खराज तहसीन पेश करने। जी भुट्टो। बिल्कुल ऐसे है कि जो लोग हैं वाकई उनके जो तासुरात हैं वो गमगीन भी हैं। तो आप कहेंगे जैसे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा को पाकिस्तान आने के लिए मना किया गया कि आप ना आएँ, आपकी जान को ख़तरा है, लेकिन वो निडर बहादुर लीडर थी। उन्होंने अपनी जान की परवाह ना करते हुए पाकिस्तान आने को तरजीह दी और वो उन्होंने पाकिस्तान आकर पाकिस्तान को बचाया है उस दौर में ना। ऐसे ही पाकिस्तान आके पाकिस्तान शुरू करना, आप क्या कहेंगे? मेरा सिर्फ 2 लफ्ज़ है, बीबी शहीद ने इस कौम के लिए शहादत दी, इस कौम को सही डगर पे डाला, इस कौम की सियासत को सही डगर पे डाला। हमें चाहिए कि बीबी और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के शुक्रगुजार रहें कि उन्होंने पाकिस्तान में सियासत को ज़िंदा रखा और गरीब आवाम की सियासत को ज़िंदा रखा। डेमोक्रेसी और मुल्क की खिदमत के मामलात में मैं वकार का दूसरा नाम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को देता हूँ। ऐसे ही आप क्या कहेंगे? बीबी एक अजीम शख्सियत की मालिक थी। वो कराची से लेकर कश्मीर तक जो अपना मुतहरक वर्कर है उनका नाम जानती थी, उनको उनके नाम से पुकारती थी। जब वर्कर को कोई लीडर उसके नाम से पुकारे तो उसके लिए वो जो खुशी का मकाम होता है ना, वो आज तक कोई लीडर नहीं किसी को दे सका। और बीबी में ये सिर्फ थी कि वो अपने वर्कर को बाई नेम जानती थी। और हम आज उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए जा रहे हैं इंशाल्लाह ताला, और भरपूर तरीके से जा रहे हैं। ठीक है, बिल्कुल ऐसी है कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा थे, उनके तासुरात भी सुने आपने। और आज भी शहीद बेनज़ीर भुट्टो की मोहब्बत उनके दिलों में ज़िंदा है। अभी वक्त है ब्रेक का, साथ रहिए। वेलकम बैक। तो अभी मेरे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ फैसलाबाद ज़फ़र डोगर साहब। मैं उनसे बात करूंगी। डोगर साहब, यकीनन बेनज़ीर भुट्टो की शहादत सिर्फ पीपल्स पार्टी का नुकसान नहीं था, बल्कि पूरी दुनिया का, बल्कि पूरी सियासत का नुकसान कह सकते हैं। तो क्या आपको भी लगता है कि वाकई ही सियासत का एक बाब जो है वो ख़त्म हुआ था बेनज़ीर भुट्टो की शहादत पर? जी बिल्कुल, सियासत का ना सिर्फ एक बाब ख़त्म हुआ, तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान से सियासत का हुस्न ही ख़त्म कर दिया गया। बेनज़ीर भुट्टो साहबा के दम कदम से पाकिस्तान की सियासत में रौनक थी, मुज़ाहमत की सियासत की वो लंबरदार थीं, और बहुत सारे नौजवानों की और जमहूरियत परस्तों की और जो इंसानी हकूक़, ख़वातीन के हकूक़, लिबरलिज़म, मॉडर्निज़म, उसकी वो दाई थीं। और तवक्को थी कि जिस तरीके से उनकी आलमी सतह पर एक शनाख्त है, एक ख़ातून होने के नाते, भुट्टो साहब की बेटी होने के नाते, और एक ईस्टर्न और वेस्टर्न वर्ल्ड को समझने वाली ख़ातून सियासतदान होने के नाते, उनका जो फ़ायदा पाकिस्तान को बहुत आने वाले सालों तक होना था, आने वाली नस्लों के लिए जो फ़ायदा हो सकता था बेनज़ीर भुट्टो साहबा की ज़िंदगी का, उनकी सियासत का, बदकिस्मती से जो भी लोग इसके ज़िम्मेदार हैं, उन्होंने सिर्फ बेनज़ीर भुट्टो साहबा को शहीद नहीं किया, उन्होंने पाकिस्तान पर कारी ज़रब लगाई। और पाकिस्तान में जो बेनज़ीर भुट्टो साहबा के बारे में कहा जाता था कि चारों सूबों की जंजीर बेनज़ीर बेनज़ीर, वो बिल्कुल दुरुस्त कहा जाता था, क्योंकि बेनज़ीर भुट्टो एक ऐसी लीडर थी जो चारों सूबों में यकसा मकबूल थी। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में जहाँ बहुत सारे मसालिक हैं, बहुत सारी कौमियतें हैं, बहुत सारे नस्ली और लसानी तासुबात हैं, मसलकी तासुबात हैं, वहाँ मज़बूत पॉलिटिकल पार्टीज़ का वजूद जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक मज़बूत वफाक के लिए। बदकिस्मती से पाकिस्तान की ये जो वहदत की अलामत पार्टी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इसको कमज़ोर किया गया। आमरों ने, डिक्टेटरों ने इसको टुकड़े टुकड़े करने की कोशिश की। भुट्टो साहब की फांसी, बेनज़ीर भुट्टो साहबा की शहादत। इसमें डॉक्टर साहब हम ये भी कह सकते हैं कि शायद उनकी सियासत में इतना रौब था, इतना दम था कि लोग डरते थे कि वो पहले ही 2 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म रह चुकी हैं, अगर वो दोबारा से सियासत में आती हैं तो यकीनन कई जमातें थी जिन्हें खौफ भी था।
جی بالکل، جماعتیں بھی تھیں اور ہمارے ہاں وہ مخصوص جو ہمارے لابیز ہیں اور جو حلقے ہیں جو پاکستان کی پولیٹکس کے صحیح ویلرز اینڈ ڈیلرز ہیں، جو بیہائنڈ دا اسکرین رہ کے سارا کچھ مینیج کر رہے ہوتے ہیں، ان کو زیادہ خوف تھا کہ خدا واسطے کا بیر ہے شاید پاکستان پیپلز پارٹی سے، کیونکہ اس کا ایک بیک گراؤنڈ تھا. پاکستان پیپلز پارٹی کی پوری ایک تاریخ ہے، ایک جدوجہد ہے، ایک سٹرگل ہے جمہوریت کے لیے، انسانی حقوق کے لیے، خواتین اور اقلیتوں کے حقوق کے لیے. شاید ہمارے ہاں برداشت نہیں ہوتی بہت سارے حلقوں سے یہ چیزیں، جو رجت پسندی کے حامی ہیں، جو قدامت پرست ہیں، جو یہاں ملائیت کو فروغ دینا چاہتے ہیں اپنے مخصوص مقاصد کے لیے، ان کو بے نظیر بھٹو برداشت نہیں ہوتی تھی اور وہ پھر ملیٹنسی کو فروغ دیتے تھے. ملیٹنٹس کے ذریعے ہی بی بی کو شہید کروایا گیا. بالکل ایسے ہی. اور اگر ہم ان کے نیڈر ہونے کی بات کریں، جرت مند تھیں، بے خوف تھیں، اور اس کا اندازہ بالکل اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ جب وہ ضلع وطنی میں بھی تھیں پھر بھی انہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ وہ پاکستان آئیں گی، سیاست میں دوبارہ سے قدم رکھیں گی. تو آپ کو بھی لگتا ہے کہ واقعی اس ٹائم پہ بھی انہیں جو دھمکیاں مل رہی تھیں کہ اگر آپ پاکستان میں آئیں گی تو جو بھی ہوگا اس کی ذمہ دار آپ خود ہوں گی، تو یہ کہنا شاید غلط نہیں ہے کہ وہ واقعی بے خوف تھی؟ دیکھیے، بھٹو خاندان کا ایک خاصہ ہے، یہ موت سے نہیں ڈرتا. یہ بہت ہی بہادر جرت مند خاندان ہے جس نے بہت سٹرگل کی عام آدمی کے لیے، عام آدمی کی زندگی میں آسانی لانے کے لیے. وہ ٹکرا جاتے ہیں ہر طرح کی قوت سے جو بھی عوام کی راہ میں حائل ہوتی ہے، مزاحم ہوتی ہے. تو بی بی کو پتہ تھا اس کا خدشات، ان خدشات کا اظہار انہوں نے کیا بھی تھا کہ انہیں اسیسینیٹ کیا جا سکتا ہے. اس کے باوجود وہ آئیں کیونکہ وہ انہوں نے آنا تھا اور لیڈ کرنا تھا عوام کو. بیڈ لک ہوئی پاکستان کی. ہمیں تو سچی بات، ہم تو آنسوؤں کے ساتھ روئے تھے بی بی کی شہادت پہ، کیونکہ پاکستان میں اصل میں جتنی مضبوط پولیٹیکل پارٹیز ہوں گی پاکستان اتنا ہی زیادہ مضبوط ہوگا. جتنا آپ پولیٹیکل پارٹیز کو کمزور کریں گے اتنا ہی پاکستان کو ویک کریں گے. بے نظیر کی شکل میں عالمی سطح پر پاکستان کی ایک سافٹ پہچان تھی، ایک بہت، وہ عالمی سطح کی لیڈر تھیں بجا طور پر، اور بہت دنیا بھر میں ان کو عزت اور قدر اور احترام کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا. تو جنہوں نے انہیں شہید کیا انہوں نے پاکستان کا بہت بڑا نقصان کر دیا. بالکل ایسے پاکستان کا بھی نقصان ہوا یقیناً، اور ان کے جانے کا غم جو ہے وہ آج بھی لوگ منا رہے ہیں. ابھی آپ کو آگے لیے چلتے ہیں. ابھی میرے ساتھ موجود ہیں پیپلز پارٹی کے ڈویژنل نائب صدر نجف ضیاء صاحب. میں ان سے بات کروں گی. نجف صاحب، چونکہ آپ کو بھی پتہ ہے 27 تاریخ ہے، شہید بے نظیر بھٹو کی آج برسی ہے، تو ان کے اوور آل سیاسی سفر کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ایز اے وزیر اعظم کیسے آپ نے ان کو دیکھا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. 27 دسمبر والے دن ہمارے ملک میں ایک ایسا لمحہ ہوا کہ ایک اس ملک کی واحد خاتون وزیر اعظم جس کا آزاد مسلم امام محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے پاس تھا، ایک عظیم لیڈر جس کو ہم نے کھویا، اور ایک ایسی لیڈر جس کی مثال پوری دنیا میں نہیں ملتی. اور یہ سیاست میں ہٹ کر ہم دوسری جماعتیں بھی ماشاءاللہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی تعریف ہی کریں گی. یہ دن ایک سیاہ دن کے طور پر منایا جاتا ہے. جی محترمہ بے نظیر بھٹو کا جو ویژن تھا، محترمہ بے نظیر بھٹو نے جیسے امریت کے بعد ضیاء الحق کے دور کے بعد آ کر اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالی، اور ہمارے جو آئین کے مطابق غریب عوام، اقلیت کے حقوق، تمام ایسی وہ چیزیں جو کہ ایک عوام کی تھی، ان تمام چیزوں کو محترمہ بے نظیر بھٹو نے بروئے کار لے کر آئی تھی. ٹھیک ہے. اوور آل اگر ہم بات کریں ان کے جرت مندانہ انداز کی، نیڈر تھیں، وہ نیڈر سیاسی رہنما بھی کہہ سکتے ہیں، تو یقیناً آپ بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ واقعی ہی ان میں ایک جرت کا جو ایک جذبہ تھا، ایک بے خوف ہونے والی جو چیز تھی وہ نظر آتی تھی؟ دیکھیں جی، اس میں تو کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ جرت مندانہ اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے. ایک عورت ذات اپنے گھر میں بیٹھے، تمام چیزیں ہونے کے باوجود، ایک ناز و ناز میں پلی ہوئی، ایک آکسفورڈ یونیورسٹی کی پڑھی ہوئی، لینڈ لارڈ، ذمہ دار جگیردار ہونے کی بیٹی کے باوجود ہونے کے خاطر کے باوجود بھی اس ملک کے لیے، عوام کے لیے اپنی جان دے دی. اور یہ ایک چھوٹی سی بات نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی میں
آپ کی عورتوں کے حقوق کو بروئے کار لے کر آئی. پاکستان پیپلز پارٹی میں جب برسر اقتدار میں آئی اقلیت کے حقوق، پاکستان پیپلز پارٹی جب آئی مزدور آدمی کے حقوق، اور ابھی بھی ہمارا جو کہ اب اساس پروگرام ہے، یہ دیکھیں کہ بیوہ خاتون جو کہ جن کے نہ کوئی پیچھے کمانے والا ہے، آج بھی محترمہ بینظیر بھٹو صاحب کے نام پر بینظیر انکم سپورٹ پروگرام مل رہا ہے. بینظیر کے بارے میں کیا کیا آپ بیان کریں گے؟ آپ ایک ایز اے اینکر ہو کبھی دل سے اپنے سے یہ سوچیں کہ محترمہ بینظیر بھٹو کیا چیز تھی؟ ان کے بارے میں جتنے الفاظ بولیں وہی کام ہے. جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جتنے الفاظ بیان کیے جائیں ہمیں وہ کم ہی لگیں گے. لیکن اگر ہم انصاف کی بات کریں، جیسے ہم اکثر کہتے ہیں کہ انصاف جو ہے وہ بہت ضروری ہوتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ ان کی شہادت کے بعد جو انصاف ملنا چاہیے تھا، جس طرح سے ہمیں آگے بڑھ کر جو بھی انویسٹیگیشنز ہوئیں، کچھ بھی ہوا، ہمیں آج تک خاموشی نظر آتی ہے اس پر؟ نہیں، دیکھیں اس کے اوپر کافی زیادہ جب ہماری گورنمنٹ آئی تھی کافی زیادہ ظاہر ہے کہ اس کو ہم نے آصف علی زرداری صاحب جب صدر پاکستان کے اس کے اوپر کافی زیادہ کیا گیا تھا، پر وہ چیز آ جاتی ہے نا، اس میں محترمہ بینظیر بھٹو کو نہ ایک فرد نے مارا ہے، اس میں ایک عالمی قیادت انوالو تھی. جب بھی کوئی انسان کا ایک ویژن پوری دنیا میں سامنے آتا ہے نا، تو پھر بہت زیادہ قوتیں اس میں انوالو ہو جاتی ہیں. تو اس میں یہ کہہ دینا کہ اس کے اوپر کوئی ہماری نہیں ہوئی، ایک چیز تھی، آپ کو پتہ ہے امریکہ سے بھی ٹیمیں آئیں، انہوں نے بھی اس کے اوپر سرچ کیا، پھر اس کے اوپر طالبان کا بھی، مسعود اللہ بیت کا بھی ذکر ہوا، پر یہ چیزیں کہہ دینا کہ اس کے اوپر انویسٹیگیشن نہیں ہوئی، انویسٹیگیشن ہوئی تھی. انویسٹیگیشن میں مسعود اللہ کا، طالبان کی بھی انوالومنٹ آئی، امریکہ اور دوسرے کنٹریز جو کہ ہماری محترمہ بینظیر بھٹو کو آگے بڑھتا ہوا دیکھ نہیں تھے سکتے، وہ تمام قوتیں اس میں شامل تھیں. جی بالکل ایسی. اچھا، اگر ہم آج بھی بات کریں، جب آپ پیپلز پارٹی کے رہنما اکٹھے ہوتے ہیں، جب یہ جماعت یکجان بیٹھتی ہے، جب شہید بینظیر بھٹو کا ذکر کیا جاتا ہے، تو رہنماؤں کے کیا تاثرات ہوتے ہیں؟ محترمہ بینظیر بھٹو کا میم آپ کو آگے بتایا کہ ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کے جیلے جو ان سے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے جیلوں کے جو الفاظ ہوتے ہیں وہ اتنے دردناک ہوتے ہیں. بی بی کا رشتہ اپنے ورکر کے ساتھ ایسے تھا. بی بی ہمارے حلقے میں میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ ہمارے حلقے میں ایم پی اے کا ٹکٹ لینے گئے تھے ڈاکٹر اسد موزم صاحب، تو وہ جب وہاں پہ گئے تو وہ جا کر انہوں نے، بی بی نے پوچھا کہ ہمارے مدینہ ٹاؤن میں ایک ملک رحمت صاحب رہتے ہیں. تو یعنی بی بی ایک ایسی چیز تھی کہ جو کہاں پہ سندھ، کہاں پہ فیصل آباد، کہاں پہ مدینہ ٹاؤن، وہاں پہ اپنے ورکر کا خیال رکھا جاتا تھا. یہ پیپلز پارٹی میں ایک جنون ہے. پیپلز پارٹی کو جو بندہ سمجھ گیا وہ ترقی کر گیا. آپ کا میڈیا پیپلز پارٹی کے دور میں آزاد ہوا، اینکر کو حقوق پیپلز پارٹی نے دیے، آزادانہ حقوق دیے. پیپلز پارٹی ایک میں بہت اچھی ایک چیز ہے، اور یہ تمام چیزیں ایٹم بم جو کہ ہمارے ملک میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب لے کر آئے، ایٹم ٹیکنالوجی محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ لے کر آئی، یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جو کہ عوام کے ساتھ جس کے ساتھ فائدہ ہوتا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ڈیلیور. بالکل ایسی ہے کہ جو محترمہ بینظیر بھٹو عوام کی آواز بن کر سامنے اپنی رہنماؤں کا جو ہے انہوں نے خاص خیال رکھا. ابھی وقت ہے بریک کا، ساتھ رہیے. ویلکم بیک. تو ابھی میرے ساتھ پیپلز پارٹی کی سابق ایم پی اے نور النساء ملک موجود ہے، میں ان سے بات کروں گی. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، چونکہ آپ بھی خاتون ہیں، میں بھی خاتون ہوں، تو آپ شہید بینظیر بھٹو کی پرسنالٹی کو ہم لوگ کیسے آئیڈیلائز کر سکتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں مشکور ہوں سٹی 41 کی اور آپ کی کہ آپ تشریف لائے اور ہمیں اتنی بڑی شخصیت کے حوالے سے بات کرنے کا موقع دیا. جیسے سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گی کہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ سے جو یا بھٹو فیملی کے ساتھ ایک سیاسی وابستگی اسی ٹائم سے ہی بن چکی تھی جب پاکستان پیپلز پارٹی کا قیام عمل میں آیا تھا.
پھر بھٹو صاحب سے ہوتے ہوئے محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ، اور اب ہماری تھرڈ جنریشن بھی بلاول بھٹو کے ساتھ اور آصفہ بھٹو کے ساتھ کھڑی ہے. اور اصل میں ان جو پرسنالٹی ہے بھٹو فیملیز کی اور بھٹو یعنی کے آگے سے محترمہ بے نظیر بھٹو اور بلاول بھٹو کے حوالے سے وہ کچھ اس قسم کی ہے کہ پہلے میری چونکہ ڈاکٹر زبیدہ ملک صاحبہ نے سیاست میں قدم رکھا ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ، پھر وہ مجھے سیاست میں لے کے آئی، اور میں نے میری جو جتنی بھی ملاقاتیں، کیونکہ بھٹو صاحب سے تو میری ملاقات نہیں ہوئی تھی، وہ ہمارے سے پہلے شہادت یعنی ان کی شہادت ہو گئی تھی، مگر محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ جتنی بھی میری ملاقاتیں ہوئیں، وہ چاہے دبئی میں تھی یا پاکستان میں تھی، میں یقین کرے کہ میں ان جیسا لیڈر میں نے نہیں دیکھا. یہ پاکستان کی بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم نے اتنی یعنی انٹرنیشنل پائے کی وہ لیڈرشپ تھی جن کو اس طرح بے دردی سے قتل کر دیا گیا. اور اصل میں یہ لیڈرشپ کا قتل نہیں کیا گیا، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا نقصان نہیں ہوا، یہ ہماری پوری امت مسلمہ کا جو ہے نقصان ہوا ہے، کیونکہ وہ ایسی پرسنالٹی تھی اور ایسا ویژن رکھتی تھی کہ وہ پاکستان کو ہی نہیں صرف بلکہ پوری امت مسلمہ کو وہ آگے لے کے جانے کی کیپیبلٹی رکھتی تھی. تو ان کی سیاست، ان کی اگر ہم دیکھتے ہیں، اگر 30 سالہ سیاسی کیریئر کو بھی دیکھیں، اور اس سے پہلے جب وہ سیاست میں نہیں آئی تھی، ایک لرننگ پروسیجر میں تھی، جب وہ ایک بیٹی کی حیثیت سے بھٹو صاحب کے ساتھ ہوتی تھی، وہ قابل فخر بیٹی بھی تھی، پھر جب سیاست میں رکھا ایک رول ماڈل اور قابل تقلید لیڈر بھی تھی، پھر جب ماں بنی تو ماں کی حیثیت سے انہوں نے اپنے سارے فرائض یعنی پرائم منسٹر ہونے کے باوجود اپنے بچوں کی ساری رسپانسبلٹیز بڑے احسن طریقے سے، جس کو کہتے ہیں نا، وہ پوری کی. پھر جب پرائم منسٹر بنی، ہم خواتین جو پاکستان کی خواتین کو کہا جاتا ہے کہ یہ استحصال شدہ طبقہ ہے، ان کو اپنے رائٹس کا ادراک نہیں ہے، انہوں نے خواتین کو بتایا کہ خواتین کا جب تک سیاست میں انوالومنٹ نہیں ہوگی، جب تک وہ سیاست میں قدم نہیں رکھیں گے، پاکستان اس طرح آگے نہیں بڑھ سکتا. جس طرح یہ بھی کبھی محسوس ہوا، چونکہ آپ ان کے ساتھ بھی رہی ہیں، کافی ٹائم بھی گزارا ہے، وہ مسلم دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھیں اور کم عمر ترین تھیں، کبھی یہ فیل ہوا کہ ان کو خاتون ہونے کی حیثیت سے کافی پرابلمز کا بھی سامنا کرنا پڑا؟ جی بالکل، میں یہی تو بتا رہی ہوں کہ کیونکہ پاکستان میں خواتین ایک استحصال شدہ طبقہ ہے. یہاں پہ سمجھا جاتا ہے کہ خواتین کو بس ان کے بیسک رائٹس کھا لو پی لو اور بس تھوڑی بہت ایجوکیشن دے دو اور شادی کر دو، جاؤ اپنے گھر سنبھالو. اس طرح کے جب ماحول میں ایک خاتون نکلے اور وہ یعنی جبر و استبداد کا مقابلہ بھی کرے، جب لیڈرشپ کا مقابلہ کرے، ڈکٹیٹرشپ کا مقابلہ کرے، اور جب یہ دنیا پہ ثابت کرے کہ اس کے مقابلے کا یا اس کے پائے کا کوئی لیڈر اس ٹائم پاکستان میں نہیں ہے، تو پھر بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، بہت سی قوتیں ایسے بھی ہوتی ہیں جو یہ برداشت نہیں کرتی کہ ایک عورت ان پہ حکمرانی کرے. تو نیچرلی ان کے ساتھ کچھ ایسے معاملات رہے کہ بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز، میں نام نہیں لینا چاہوں گی، مگر وہ بعد میں رپورٹس بھی آئیں اور بڑا کچھ ڈسکلوز ہوا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی حکومت کو ڈسٹیبلائز کرنے کے لیے کس طرح بڑے بڑے جو تھے انسٹیٹیوشنز انوالو ہوئے، انہوں نے حکومت کو ختم کروایا، ان کے اوپر کرپشن اور بہت سے دوسرے چارجز لگائے تاکہ یہ حکومت ختم ہو. مگر رہتی دنیا تک ایک چیز فائنل ہوئی کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے اب دشمن بھی، حالانکہ وہ اب دنیا میں نہیں ہیں، وہ یعنی زندہ نہیں ہیں، مگر اب ان کے دشمن بھی یہ چیز مانتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے پائے کی لیڈر پاکستان میں ابھی تک دوبارہ نہیں. اس کا مطلب یقیناً ایسا ہے کہ آپ کی پارٹی میں آج بھی ان کی کمی محسوس کی جاتی ہے؟ بالکل کی جاتی ہے. اور آپ دیکھیں نا کہ پنجاب میں اگر ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہم کمزور ہو گئے ہیں، اور ایک جو فیڈرل پارٹی تھی جس کا 4-5 صوبوں میں ہولڈ تھا، اس کو ظاہر کرنے کی کوشش کی گئی کہ وہ صرف سندھ کی پارٹی رہ گئی ہے. تو وہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بعد تھوڑا سا ہمیں وقتی طور پہ پرابلم تو آیا، کیونکہ ہماری جو نیکسٹ لیڈرشپ تھی بلاول بھٹو صاحب ابھی اسٹڈی کر رہے تھے،
अभी उस लेवल पे नहीं थे कि वो इतनी बड़ी पार्टी को होल्ड करते और पाकिस्तान यानी चारों सूबों 5 सूबों को साथ लेके चलते, तो वक्ती तौर पे हमें प्रॉब्लम्स आई हैं। मगर अब हमारे चेयरमैन बिलावल साहब, आपने भी देखा है कि पिछले कुछ अरसे से जो उन्होंने सियासत की है, तो वो साबित किया है कि चाहे वो असम्बली है, चाहे वो अवामी सियासत है, जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के लेवल पे इस टाइम पाकिस्तान का कोई पॉलिटिशियन। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है कि इस लेवल पर कोई आ भी नहीं सकता है। तो आपके बच्चे भी यहाँ पर हैं, मैं आपके पास दोबारा आऊँगी, तो पहले मैं उनसे बात कर लेती हूँ कि उनके क्या तासुरात हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चूँकि आप तो यकीनन नहीं मिली, ये मौका आपको मिल नहीं सका जैसे मुझे नहीं मिला, लेकिन आपकी मदर चूँकि मिली हैं, काफ़ी मुलाकातें रही हैं, तो जब उनके मुँह से उनके बारे में अच्छे अल्फाज सुनती हैं तो क्या महसूस होता है? हम बचपन से ही मामा से उनकी बहुत तारीफ़ें सुनते हैं और मामा ने अपने सारे एक्सपीरियंस हमसे, दादों ने, मामा ने हमसे बहुत एक्सपीरियंस अपने शेयर किए हुए हैं। तो हमें ना मिल के भी उनकी ये फ़ील नहीं होता कि हम उनसे नहीं मिले हुए। हमें ऐसे ही फ़ील होता है कि जैसे मामा हमें एक्सप्लेन करती हैं, दादो हमें एक्सप्लेन करती थी, तो हमें यही फ़ील होता है कि हम उनसे मिले हुए हैं। एक एक चीज़ हमें इतनी इन डिटेल भुट्टो साहब के बारे में, बेनज़ीर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साहिबा के बारे में, तो हमें उनकी कमी अब महसूस होती है, लेकिन हमें उनकी छोटी छोटी चीज़ों से हम ऐसे मतलब फेमिलियर हैं। मामा दादों ने इतना फेमिलियर किया हुआ है कि हमें बहुत और वो हमें बहुत इंस्पायर भी करते हैं। कभी ऐसा हो जब आपको वो उनकी बातें बता रही हो, कोई ऐसी बात, उनकी कोई ऐसी अच्छी बात कि आप उसको आइडलाइज़ करती हो कि काश ये बात मुझ में भी आ जाए? जिस तरीके से उन्होंने वुमेन एम्पावरमेंट पाकिस्तान में लेकर आई और पूरी दुनिया में लड़कियों के लिए लेकर आए, वो मुझे चीज़ बहुत इंस्पायर करती है। और मुझे पर्सनली ये चीज़ उनकी बहुत अच्छी लगती है कि इतना मतलब एक होता है ना कि जज्बा और तो मैं भी चाहती हूँ कि मेरे अंदर भी एक ये चीज़ हो। तो आप ये भी इमेजिन कर सकती हैं कि आज अगर वो होती हमारे बीच तो यकीनन सियासत भी को हम एक बेहतर तरीके में भी देख सकते थे। बिल्कुल, जैसे सियासत में एक थोड़ा सा स्पेस आया है लड़कियों को लेकर, तो मुझे ये लगता है कि अगर वो अभी होती तो लड़कियां और ज़्यादा एम्पावर होती सियासत में और बाकियों में। बाकी जैसे जुडिशल में उन्होंने काफ़ी लड़कियों के लिए, जो उनके हकूक़ों के लिए बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई, जैसे कि उनको जायदादों में हिस्से, जैसे कि हर चीज़ में डिस्क्रिमिनेशन जैसे वो लेकर आई, जैसे उन्होंने डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म की थी, तो ये चीज़ और ज़्यादा ख़त्म हो सकती थी अगर वो इस टाइम होती तो। ठीक है, तो आप मुझे बताएं कि आपको उनकी कौन सी ऐसी बात सबसे ज़्यादा इंस्पायर करती है? सबसे पहले तो जो चीज़ उनकी इंस्पायर करती है वो ये कि हमारे पाकिस्तान जैसे मुल्क में एक औरत का इस तरह निकलना और आगे जाना, आप ये देखें कि जैसे इंसिडेंट्स आजकल हमें देखने को मिलते हैं और दीन के ठेकेदार और डिफरेंट अदारे और जिस तरह उनको मैनिपुलेट कर रहे हैं। आज डेमोक्रेटिक एक टर्म चल रही है और एक ह्यूमन राइट्स है, मीडिया आज़ाद है, बहुत सारी चीज़ें इस वक्त चल रही हैं और इसके बावजूद आप अपनी आज़ादाना राय नहीं रख सकते। और एक औरत का उस वक्त अकेले निकलना उन दीनदार ठेकेदारों के ख़िलाफ़, उन अदारों के ख़िलाफ़, उन लोगों के ख़िलाफ़ जो आज एक दूसरे के किस्से कहानियाँ सुना रहे हैं, तो आप इस चीज़ का इमेजिन कर सकते हैं कि वो एक अकेली औरत क्या फेस करती होगी, जिसके ख़िलाफ़ कभी ये फतवा दिया जाता था कि इसकी पार्टी को वोट डालो तो निकाह टूट जाएगा, कभी ये कहा जाता था कि ये दीन से बाहर निकल गई है, कभी ये कहा जाता था ये अमेरिकन एजेंट्स हैं। और आज बदकिस्मती हमारे मुल्क की ये कि जो लोग इस मुल्क से बार बार भाग जाते हैं वो आज भी हीरो हैं और जो यहाँ पे सब कुछ भुगतते हैं वो आज भी ज़ीरो हैं। बिल्कुल ऐसे कि ख़ातून का यकीनन आगे आना कई लोगों से बर्दाश्त भी नहीं होता और उसको कई मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो आप मुझे बताएं कि सियासत में कितना आगे जाने का आपका प्लान है? अल्लाह ताला की जो रज़ा हो। बाकी ये कि अपनी दादी को देखा है, अपनी वालदा को देखा है, उन लोगों के आगे जिस तरह उन्होंने जद्दोजहद की है, और उम्मीद करता हूँ कम से कम उतना ना सही तो जितना उन्होंने किया उस तरह ही आगे कैरी करूँ अपनी फैमिली। तो आज की सियासत में वो बात देखते हैं जो उस टाइम में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में थी। आज बहुत सारी मैनिपुलेशंस आ चुकी हैं, आज बहुत सारी वीकनेसेस आ चुकी हैं। उस वक्त लीडर्स के कुछ विजन्स थे और लीडर्स की कुछ अप्रोचेस थी। आज समझ लें एक किस्म से टेस्ट ट्यूब पॉलिटिशियंस क्रिएट किए गए हैं, जिसकी वजह से वो
पाया नहीं रहा पॉलिटिकल असम्बली का और पॉलिटिकल सिनेरियो का। आप किसी के बारे में कुछ कह नहीं सकते, बहुत सारी इस वक्त मैनिपुलेशन। ऐसे है कि सियासत को जो है वो मज़ीद बेहतरी की हमेशा ज़रूरत रहेगी, ख़ास तौर पर चूँकि आज हमारे बीच मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो नहीं है, तो उनकी कमी जो है वो हमेशा हमें महसूस होगी। प्रोग्राम का वक्त चूँकि ख़त्म हो गया है, तो मैं जाते जाते चाहूँगी कि आप जो है इस प्रोग्राम का जो इख्तिताम है अपनी खूबसूरत सी नस्म से करें। जी बहुत शुक्रिया। मैं हमेशा यानी बीबी के साथ मेरी इंस्पिरेशन है, बहुत मोहब्बत है, तो वो थोड़ा सा चाहूँगी कि कुछ अल्फाज में बयान कर सकूँ। ये बड़ी मशहूर यानी पोइम है जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के हवाले से, स्पेशली भुट्टो फैमिली के हवाले से लिखी गई थी। तुम कितने भुट्टो मारोगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा। वो बेटी थी पंजाबों की, खैबर की बोलानों की, वो सिंध मदीने की बेटी, वो नई कहानी करबल की, वो खून में लथपथ पिंडी में, बंदूकें थी बम गोले थे, वो तन्हा प्यासी हिरनी थी और हर सू कातल टोले थे। ए रुत चनारों से कहना, वो आनी है, वो आनी है, वो सुंदर ख्वाब हकीकत बनकर छा जानी है, छा जानी है। तुम कितने भुट्टो मारोगे, हर घर से भुट्टो निकले।